نامپلی میں واقع یوسفین رحمت اللہ علیہ درگاہ میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے میئر ماجد حسین، رکن اسمبلی حلقہ نامپلی وراثت رسول خان نے درگاہ پہنچ کر چادر گل پیش کی۔ اس موقع پر درگاہ کے ذمہ داروں کے علاوہ لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ارے ایسا مت ڈالو بھائی، کھولو پہلے، کھولو بھیا۔ میری بیٹری مار دے رہی ہے، کیا کروں، بند کرو، بند کرو، نہیں ہے میرے ساتھ۔